अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। आज हम पहला पारा करेंगे इंशाअल्लाह। और पहले पारे के अंदर सूरत फातिहा और सूरत बकरा की चंद एक मुंतखब आयत इंशाअल्लाह हम डिस्कस करेंगे ओवर द नेक्स्ट 10 मिनट्स और सो। तो सूरत फातिहा जैसे कि आप जानते हैं उसकी इब्तिदा अल्लाह ताला करते हैं बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तमाम तारीफ़ें और तमाम शुक्र अल्लाह ताला के लिए है जो कायनात का, जो तमाम दुनियाओं का रब है। उसके बाद अल्लाह ताला की जो क्वालिटी यहाँ पे बयान होती है, यानी एक इंट्रोडक्शन हो रही है कुरान शरीफ के अंदर। अल्लाह ताला इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं कि मैं हूँ कौन। बिल्कुल इब्तिदाई जो अल्फाज हैं उनमें अल्लाह ताला कहते हैं कि ये वो रब है जो तमाम चीज़ों का रब है और तमाम तारीफ़ है, तमाम शुक्र उसके लिए है। उसके बाद अल्लाह ताला अपना तारुफ मजीद ये करवाते हैं अर्रहमान अर्रहीम, यानी उसकी रहमत है बेपनाह, हर एक चीज़ के लिए है जो इस दुनिया में हम सब देखते भी हैं। और अर्रहीम भी है, यानी उसकी एक ख़ास किस्म की रहमत है जो कि क़यामत के दिन जो लोग उस पर यकीन रखते हैं उनके लिए होगी। यानी ये इंट्रोडक्शन जो है इसके अंदर अल्लाह ताला सबसे पहले अपनी रहमत का जिक्र करते हैं। और अल्लाह ताला की रहमत वसी है और हर चीज़ की तरफ फैल जाती है। ये नुक्ता जहन में रखिएगा क्योंकि सूरत बकरा की कुछ आयत है इंशाल्लाह जो कि हम देखेंगे और उनके साथ हम इंशाल्लाह इसका लिंक बनाएंगे। उसके बाद फिर अल्लाह ताला जिक्र करते हैं मालिक यौमिद्दीन, यानी जो अल्लाह ताला सज़ा और जज़ा के दिन का मालिक है। हमें इंट्रोडक्शन हो गई, हमें पता चल गया हमारा रब कौन है। हमारा वो रब है जो कि हर चीज़ का रब है और वो रहमान है और रहीम है, उसकी बेपनाह रहमत है। और साथ साथ वो मालिक यौमिद्दीन भी है, यानी कि अगर हमने कुछ गलत किया जो उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ है तो मुमकिन है कि हमें सरजनिश की जाए, मुमकिन है इस दुनिया के अंदर अल्लाह ताला खींच खींच के हमें अपने पास वापस ले आए। लेकिन ये भी मुमकिन है कि अगर हम तकब्बुर करते रहे और इनकार करते रहे तो खुदा न खास्ता कहीं ऐसा ना हो कि हम जहन्नुम की आग का ईंधन बन जाए। अल्लाह ताला हमें इससे बचाए। उसके बाद हम चलते हैं सूरतुल बकरा में। जैसे आप जानते हैं सूरतुल फातिहा में हम अल्लाह ताला से ये दुआ भी करते हैं कि हमारे रब हमें हिदायत दें। सूरतुल बकरा जो ही शुरू होती है तो इब्तिदा में ही आयत आ जाती है अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब ला रैब फीही हुदन लिल मुत्तकीन। ये वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं, इसमें हिदायत है। तुम हिदायत मांग रहे थे ना, इसमें हिदायत है उन लोगों के लिए जो परहेजगारी करते हैं, जो तकवा अख्तियार करते हैं। तो हिदायत की तलाश में हो तो यहाँ पे हिदायत मिलेगी। उसके बाद अल्लाह ताला जिक्र करते हैं उसमें तीन किस्म के लोगों का। वो लोग जो हिदायत पर ईमान ले आते हैं, उसके बाद फिर दूसरी कैटेगरी लोगों की है जो बिल्कुल इनकार कर देते हैं, और फिर तीसरी कैटेगरी उसमें मुनाफिकीन की है जो अपनी तरफ से अल्लाह ताला को धोखा देते हैं लेकिन असल में सिर्फ अपने आप को धोखा दे रहे हैं। अल्लाह ताला इसके बाद जिक्र करते हैं इंसान के ओरिजिन का कि हम आए कहाँ से थे। हजरत आदम का जिक्र होता है और किन अल्फाज में होता है। यानी अल्लाह ताला का तारुफ हो गया था सूरत फातिहा में, अब इंसान का तारुफ हो रहा है कि भाई आप कौन है। अल्लाह ताला ने बता दिया मैं कौन हूं, फिर अल्लाह ताला हमें बता रहे हैं कि आप कौन है। वो इत्काल रब्बु का, जब आप याद कीजिए कि जब आपके रब ने कहा, याद करो कि जब कहा था तुम्हारे रब ने लिल मलाइकति फरिश्तों से इन्नी जाइलुन फिल अर्दि खलीफा, मैं जमीन में एक बनाने वाला हूं एक खलीफा। अब लफ्ज़ खलीफा इसकी तफसीर में हम जा सकते हैं, बस यूं समझ लीजिए कि जो दुनिया में अल्लाह ताला की हुक्मरानी का एक नुमाइंदा होगा। कालू, फरिश्तों ने कहा अतजालु फीहा मन युफसिदु फीहा, आप उसमें ऐसा बनाने वाले हैं, ऐसा बर्पा करने वाले हैं जो कि ज़मीन में फसाद फैलाएगा। अब फरिश्ते एक्सपीरियंस थे, इससे पहले वो दूसरी मखलूकों को देख चुके थे। और यस्फिकु दिमार, वो खून बहाएगा, यानी अल्लाह ताला को पसंद नहीं कि खून बहाया जाए, और वो शख्स ऐसा करेगा, जेनोसाइड करेगा। व नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिक व नुक़द्दिसु लक, और हम जनाब हम आपकी जो तस्बीह में, आपकी तहमीद में, आपकी हम्दो सना में और आपकी तक़दीस में लगे हुए हैं। क़ाल इन्नी अअलमु मा ला तअलमून, अल्लाह ताला ने कहा कि मैं वो जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। अब ज़रा इसमें ये देखिए कि इस पे फिर फरिश्तों का रद्द अमल क्या था जब अल्लाह ताला ने कहा। क्या उन्होंने कहा कि जी देख लिया जी हमने, इससे पहले भी आपने जो बनाई थी दूसरी मखलूकें, इस तरह की उन्होंने जवाब दिया, या उन्होंने कहा कि हमारे रब आप ही बेहतर जानते हैं। तो अब हमें फरिश्तों का इसके अंदर जवाब मालूम है कि फरिश्ते अल्लाह ताला की मर्जी के खिलाफ कुछ भी नहीं करते। और इस केस के अंदर भी उन्होंने अल्लाह ताला के सामने यही कहा कि आपकी मर्जी। और फिर अल्लाह ताला ने जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बना दिया तो उसके बाद अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि सजदा करो इनको। सब हम फरिश्तों ने सजदा किया, उनमें से एक जिन था जो कि उस दर्जे पे पहुंचा हुआ था, जो कि जिस जो सबके साथ उसको भी एक ऑनर दिया गया कि वो करे सजदा, लेकिन उसने इनकार कर दिया। उसने कहा भी मैं तो बना हूँ आग से, तो ये बना है मिट्टी से, और मेरे ख्याल में आग जो है वो मिट्टी से बेहतर है, तो इसलिए मैं क्यों सजदा करूं। तो जब ऐसा हुआ तो फिर वो अल्लाह ताला की तरफ से लईन करार पाया, यानी वो वहां से निकाल दिया गया।
اور قیامت کے دن تک اس کو وقت دے دیا گیا۔ اب یہ وہ چیزیں جن کے بارے میں آپ جانتے ہیں، میں صرف اس میں یہاں پہ نشاندہی کرنا چاہتا ہوں اس چیز کی، کہ ہمارے پاس رویہ موجود ہے حضرت آدم کا، فرشتوں کا، اور ابلیس کا۔ اب یہ تین رویے ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے اندر کیا فرق ہے۔ حضرت آدم سے غلطی ہوئی، اس کے بعد اللہ تعالیٰ سورۃ البقرہ میں ہی ذکر کرتے ہیں 32 نمبر آیت میں، اس کے بعد پھر 37 نمبر آیت میں فتلقى آدم من ربه، کہ حضرت آدم کو اس کے بعد بڑی پشیمانی ہوئی کہ میں نے کیا غلطی کر دی۔ فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، یعنی اللہ تعالیٰ نے بتائے حضرت آدم کو کچھ کلمات، تو پھر اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام نے ان کلمات سے اپنے رب کے سامنے توبہ کی۔ توبہ کا مطلب ہوتا ہے مڑ کے واپس آ جانا، توبہ کا لفظی مطلب ہے یو ٹرن لے لینا۔ تو حضرت آدم نے کہا بھی مجھ سے غلطی ہو گئی، اب میں کیا کروں؟ اللہ تعالیٰ نے ان کو سکھایا کہ یہ جناب کلمات ہیں، یہ کہیے آپ، اور پھر توبہ ہو جائے گی۔ تو انہوں نے تو کلمات کہے، انہو هو التواب الرحیم، اللہ تعالیٰ نے توبہ قبول کی، اور اللہ تعالیٰ ہے توبہ قبول کرنے والا۔ میں نے بھی آپ کو بتایا تھا کہ توبہ کا مطلب ہے یو ٹرن لے لینا۔ تاب علیہ، یو ٹرن کس نے لیا؟ حضرت آدم نے نہیں، یہاں پہ جو الفاظ استعمال ہوئے ہیں اس میں ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ مڑ کر واپس آئے اللہ رب العزت، یعنی کہ اللہ نے آدم علیہ السلام کو وہ کلمات بتائے جن سے وہ توبہ کر سکتے تھے، اور کہا یہ کہو اور تاکہ میں تمہاری توبہ قبول کروں۔ حضرت آدم نے وہ کلمات کہے تو اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول کر لی۔ اب ذرا سوچیے اس کے بارے میں، اللہ تعالیٰ حضرت آدم کو پاک کرنا چاہتے تھے، اللہ تعالیٰ نے ان کو وہ کلمات سکھائے کہ بس یہ کہہ دو اور اس کے بعد تمہاری توبہ ہو جائے گی۔ حضرت آدم نے وہ کلمات کہے۔ آپ کے اور میرے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے ہماری زندگی میں مختلف مواقع ایسے رکھے ہوتے ہیں توبہ کرنے کے، مختلف مواقع رکھے ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ کے قریب آنے کے۔ اللہ تعالیٰ نے مختلف مواقع ہمارے لیے رکھے ہوتے ہیں جنت کے قریب پہنچنے کے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمارے سامنے بہت سارے ایسے مواقع ہمارے سامنے روز رکھتے ہیں جن سے ہم اللہ تعالیٰ کے قریب ہو سکتے ہیں۔ رمضان بھی انہی موقعوں میں سے ایک ہے۔ رمضان کے اندر ہم روزے رکھتے ہیں اور یہ اللہ تعالیٰ کی قربت بنتی ہے، یعنی جو عام یہاں پر نیکی کی جاتی ہے وہ کئی گنا بڑھا دیتے ہیں اس کو، اللہ تعالیٰ گناہ بھی کیا جاتا ہے تو ظاہری بات ہے اس کو گناہ بھی زیادہ ہوتا ہے، لیکن ایک دن روزہ رکھنا انسان کو، انسان کے چہرے کو، حدیث میں آتا ہے کہ جہنم کی آگ سے 70 سال دور کر دیتا ہے، 70 سال دور۔ آپ ذرا تصور کر لیجئے کہ ہم 30 روزے رکھتے ہیں، اگر صرف روزے رکھتے ہی ہم صرف روزے ہی رکھتے رہیں اور اس کی جو ریکوائرمنٹس ہیں وہ پوری کریں تو اللہ تعالیٰ انسان کو اتنا دور کر دیتے ہیں۔ رمضان ہمیں کس نے دیا؟ اللہ تعالیٰ نے دیا، اس لیے تاکہ ہم جہنم کی آگ سے دور ہو سکیں۔ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ ہم جہنم کی آگ میں نہ جائیں، البتہ کرنا ہمیں یہ پڑے گا کہ جب ہم سے خطا ہو جائے، اور انسان خطا کا پتلا ہے، ہم سے خطا ہوتی ہے، جب ہم سے خطا ہو جائے تو ہم اپنے رب سے معافی مانگ لیں، ہمارے رب ہمیں معاف کر دیجیے۔ اور یہ جو پہلے 10 دن ہیں رمضان کے، ان میں جو مسنون دعا ہے وہ بھی ایسے ہی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے توبہ کریں۔ اللہم انا عفو تحب العفو فاعف عنا، اے ہمارے رب آپ عفو کرنے والے ہیں۔ عفو کا مطلب ہوتا ہے کہ گناہ کو صاحب مٹا دینا، بس آپ گناہ مٹانے والے ہیں، تو بس ہمارے بھی گناہ مٹا دیں۔ ان اس کے بعد پھر دوسری چیز میں چاہتا ہوں کہ ہم ذرا یہ دیکھ لیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کا رویہ کیا تھا۔ ہمارے اصل میں جد امجد جو ہوتی ہے نا، ہم کہتے ہیں اپنے آباء و اجداد پہ بڑا فخر کرتے ہیں، ہمیں فخر کرنا چاہیے ہمارے آباء و اجداد میں سے ان نیک لوگوں میں پر، جیسے حضرت آدم علیہ السلام تھے، جیسے حضرت نوح علیہ السلام ان کے ساتھ جو لوگ کشتی میں موجود تھے۔ ہمارے آباء و اجداد میں اصل میں جن پہ فخر کرنا چاہیے وہ لوگ ہیں، اور ان کی سنت پر عمل کرنا چاہیے۔ اور ان کی سنت کیا ہے کہ جب انسان سے غلطی ہو جائے تو انسان اپنے رب کے سامنے ہاتھ پھیلائے، میرے رب مجھ سے غلطی ہوگی مجھے معاف کرتے۔ اب دیکھیے اللہ تعالیٰ ہمیں خود موقع دیتا ہے وہ معافی کا، اللہ تعالیٰ ہمیں رمضان شریف دیتا ہے۔ دوسرا رویہ ہمیں یہاں پہ یہ نوٹ کرنا ہے جناب ان آیات کے اندر، کہ فرشتوں نے کیا کیا۔ جب فرشتوں نے حضرت آدم علیہ السلام کے بارے میں پوچھا تھا کہ آپ ایسا بنائیں گے جو کہ دنیا میں جائے گا اور جناب وہاں پہ فساد پھیلائے گا، آپ ایسا بنائیں گے وہاں پر؟ تو اللہ تعالیٰ نے کہا میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ تو فرشتوں نے اس کے بعد کیا کہا؟ قالوا سبحانك لا علم لنا، حضرت آدم کو پیش کیا نا ان کے سامنے، دیکھو بھی بتاؤ یہ جو چیزیں ان کے نام بتاؤ۔ حضرت آدم نے بتائے تو اللہ تعالیٰ نے کہا میں تمہیں کہا نہیں تھا۔ فرشتوں نے کہا قالوا سبحانك، انہوں نے کہا جی ہمارے ہمارے پروردگار آپ تو تمام نقص سے پاک ہیں، آپ کی ذات تمام نقائص سے پاک ہے۔ لا علم لنا الا ما علمتنا، ہمارے پاس تو کوئی علم ہی نہیں ہے اس کے سوا جو آپ نے ہمیں سکھایا ہے۔ انک انت العلیم الحکیم، اصل میں آپ ہی سب کچھ جاننے والے ہیں، اور آپ ساتھ ہی سب سے زیادہ آپ یہ کامل حکمت رکھنے والے بھی ہیں۔
یعنی انہوں نے یہ کہا کہ ہمارے پاس جو علم ہے وہ تو آپ نے ہی دیا تھا. تو میرے عزیز بھائی اور بہنوں، آپ کے اور میرے پاس بھی جو علم ہے وہ اصل میں ہمیں اللہ تعالیٰ نے ہی دیا ہے. یہ میں اس لیے اس پر اتنا زور دے رہا ہوں کیونکہ آج کل ہمارے زمانے میں ہمارے لیے ہماری عقل ایک پیمانہ بن گئی ہے یہ دیکھنے کے لیے کہ کون سی چیز صحیح ہے کون سی چیز غلط ہے. اصل میں ہماری عقل اور جو علم ہے ہمارے پاس یہ سب کچھ ہمیں اللہ تعالیٰ نے دیا ہے. پیمائش جو اگر ہمیں کرنی ہے صحیح اور غلط کی، اچھے اور برے کی، تو وہ پیمائش ہوگی اللہ تعالیٰ کا کلام. اور ہمیں اس میں تھوڑی سی ہیوملٹی دکھانی پڑے گی، تھوڑی سی عاجزی دکھانی پڑے گی، جیسے ہمارے جد امجد حضرت آدم علیہ السلام نے دکھائی جب ان سے خطا ہو گئی تھی. تو اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اور مجھے بھی اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سے جو خطائیں ہو گئیں بے شمار اللہ تعالیٰ انہیں معاف کرے، اور ہمیں اپنی طرف سے درگزر کر کے جہنم سے بچا لے اور جنت میں داخل فرما دے. آمین ثم آمین. آپ لوگوں سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی دوسرے پارے کے ساتھ.